حبيب سلام عليك صلوات الله عليك حبيب يا رسول الله آپ کے ہو کر جی ہیں ہم نام نامی پر مریں ہم جب قیامت میں اٹھیں ہم عرض اس طرح کریں ہم یا نبی سلام علیکا یا رسول سلام علیکا یا حبیب سلام علیکا صلوات اللہ علیکا الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ وعلى آلک و اصحابک یا نور اللہ. اے اللہ اس محفل پاک کو قبول فرما, ہم سبوں کے دلوں میں تو اپنا خوف اور ڈر عطا فرما, اپنے محبوب کی سچی محبت عطا فرما, ہم سبوں کو غوث اعظم رضی اللہ عنہ کے مریدوں میں قبول فرما, قبر میں, حشر میں, جنت میں, ہر جگہوں پہ قادری جھنڈا نصیب فرما, مسلک حق, مسلک اہل سنت و جماعت, مسلک اعلیٰ حضرت پر استقامت عطا فرما, تمام گمرہی, بدعقیدگی, بد مذہبی سے دور رہنے کی توفیق عطا فرما. اے اللہ ہم سب بیمار ہیں, اپنے فضل سے ہم سبوں کو شفا عطا فرما, ہم سبوں کو دنیاوی اور اخروی الجھنوں سے محفوظ فرما, ہم سبوں کے گھروں میں, کھیت کھلیان میں, دکان میں برکتیں عطا فرما, جو بے روزگار ہیں اسے اچھا روزگار عطا فرما, جن کی بیٹیاں بن بیاہی ہیں ان کی شادی کا انتظام فرما, جو بچے بے روزگار ہیں انہیں صاحب روزگار بنا, جو جس طرح کی مصیبتوں دشواریوں میں پڑے ہیں مولا اسے رہائی عطا فرما. یا اللہ ہم سبوں کو سچی خوشی عطا فرما. اے اللہ دنیا و آخرت دونوں جہان کا آرام عطا فرما, دونوں جہان کی ہریالی خوشحالی عطا فرما. الہی پوری دنیا میں اسلام اور سنیت کا بول بالا فرما, ہمارے ملک ہندوستان میں امن و امان عطا فرما, اسلام دشمن طاقتوں کو نست و نابود فرما. الہی ہمیں اپنے گھروں میں اسلامی رنگ, اسلامی ماحول عطا فرما, آنے والے ماہ رمضان کے اچھے استقبال کی توفیق عطا فرما. یا اللہ ہمیں وقت کی پابندی کی توفیق عطا فرما, ماہ رمضان میں کم کھانے, کم سونے اور زیادہ عبادت کرنے کی توفیق عطا فرما. الہی ہم سبوں کی دعا اپنے فضل سے قبول فرما, اس مدرسے کو عروج اور ترقی عطا فرما, ان سارے حفاظ کے سینوں میں قرآن پاک کو محفوظ فرما, انہیں مرتے دم تک قرآن پڑھنے, قرآن پڑھانے, قرآن پہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرما. اے اللہ جتنے لوگوں نے کئی گھنٹے تک محفل میں بیٹھ کر دین کی باتیں سنیں, سبوں کو صحت, عافیت, تندرستی عطا فرما, سبوں کے کاروبار میں برکتیں عطا فرما, سبوں کی ہر جائز اور نیک حاجتوں کو پوری فرما. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم, وتب علینا انک انت التواب الرحیم. الفاتحہ. سن رہے ہیں رضوی چینل کی پیشکش. ان اللہ وملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. اللہم صل علی سیدنا و مولانا محمد معدن الجود والکرم وعلیہ وبارک وسلم صلواتہ وسلاما علیک یا رسول اللہ. سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین. آمین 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 بحق لا